Bismillahirrahmanirrahim. Fazail Sure Kur'an Safa number 223 Fazail Sure Saf. Hazrat Ubay bin Kaab رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سورہ صف پڑھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے لیے دعا اور بخشش مانگتے رہیں گے جب تک کہ وہ دنیا میں ہوگا اور قیامت کے دن وہ ان کا رفیق ہوگا سبحان اللہ بحوالہ تفسیر الکشاف 18/8/2022 اللہ اکبر